अल्हम्दुलिल्लाह इस सूरत को बहुत सा आप लोगों ने कई मौक़े पर सुना होगा, और इस सूरत में जो अल्फाज हैं, जो जुमले हैं अल्लाह के, बड़े प्यारे प्यारे जुमले हैं। और आखिर में जो यानी नून का फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान कुल्लु मन अलैहा फ़ान, इसके लिए जो है सुनने वालों को, पढ़ने वालों को बहुत ही इसमें जो है यानी मतलब एक लज्जत महसूस होती है, और अगर माने जाने तो और ज्यादा उसमें जो है दिलचस्पी होती है, और ज्यादा उसमें जो है आदमी को, सुनने वाले को, पढ़ने वाले को मजा आता है। और तो इसलिए इस सूरत का आखिरी जो पेज है वही मैं आज के इसमें थोड़ा सा मुख्तसर उसकी तशरीह में करना चाहता हूँ। इस सूरत के बारे में सबसे पहले तो ये है कि ये सूरत अल्लाह के हदीसों में इसका जिक्र है कि अल्लाह के नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरत को सहाबा के सामने पढ़ा। जब सहाबा के सामने पढ़ा तो आप सहाबा आपने फरमाया कि जो है तुम खामोश हो, ये सूरत सुन रहे हैं और इसमें बार बार आपको आपके कानों से ये जुमला टकरा रहा है, फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाते हो, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। ये माना है इसका कि ये माना इस सूरत में ये जुमला बार बार आया है और तुम इस जुमले को बार बार सुन रहे हो और खामोश है। जबकि मैं इसी सूरत को जिन्नों के पास जाके पढ़ा, जिन्नों के पास जाके पढ़ा तो जिन जो है जब जब ये जुमला आता था फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, जवाब देते थे। तो साहबा ने पूछा कि जिन्ना क्या जवाब देते थे या रसूल अल्लाह? तो जिन्ना ऐसा बोलते थे, ला बिशैइन मिन निअमतिका रब्बिना नुकज़्ज़िबून, ऐ हमारे रब तेरी किसी भी नेमत की हम झुटलाते नहीं हैं, बल्कि हम नेमतों का शुक्र अदा करते हैं। हम तेरी बहुत सारी नेमतें हैं हम पर, उन नेमतों में से किसी भी नेमत का हम झुटलाते नहीं, बल्कि हम उसका शुक्र अदा करते हैं। ऐसा तो तुम लोग हो कि खामोश हो। तो सहाबा ने भी इस तरह से कहना शुरू किया, इस तरह से जो है ला बिशैइन मिन निअमतिका रब्बना। तो इससे बात मालूम हुई कि ला बिशैइन मिन निअमतिका रब्बना नुकज़्ज़िबु फलकल हम्दु कहना चाहिए कि ऐ हमारे रब तेरी तमाम नेमतों में से किसी भी नेमत को हम नहीं झुटलाते हैं और सारी तारीफें तेरे लिए ही है, ये इस तरह से कहना चाहिए। तो ये सूरत जो है बहुत बड़ी है, लेकिन हम इसमें का चंद चीजें, चंद आयतें और आखिरी पेज ही लेंगे। अगर बहुत सारे पूरा सूरत लेंगे तो जो है वक्त बहुत लग जाएगा। सिर्फ आखिरी की चंद आयतें हम लेंगे इंशाअल्लाह। वलिमन खाफ़ अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वलिमन खाफ़ मक़ाम रब्बिही जन्नतान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। उस शख्स के लिए जो अपने रब के सामने खड़ा होने से डरा, उसके लिए दो जन्नतें हैं। यानी जो रब के सामने क़यामत के दिन जवाब क्या दूंगा, मैं रब के सामने में जवाब क्या दूंगा, और रब से डर कर जिंदगी गुजारता है, दुनिया की जिंदगी, और रब ने जो फराइज उसको दिए हैं, जो अहकाम उसको दिए उसको पूरा करता है, और जिन चीजों से, हराम चीजों से अपने आप को रोकता है। क्योंकि शरीयत के दो किस्म के अहकाम हैं, एक वो हुक्म है जिनको करना है, अदा करना है, और दूसरा वो हुक्म है जिनसे बचना है। तो मोमिन अपनी पूरी दुनिया की जिंदगी में अल्लाह ने और अल्लाह के नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
जिन जिन कामों को करने का हुक्म दिया है करता रहता है, इताअत बजा लाता है, फर्माबरदारी करता है, और जिन जिन चीजों से रुक जाने का हुक्म दिया है रुकता है, तो उसी को मोमिन कहते हैं। तो अम्मा मन खाफा मकाम रब्बिही, दूसरी जगह सूरह नाज़िआत में इसी तरह की आयत है कि अम्मा मन खाफा मकाम रब्बिही व नहा नफ्स अनिल हवा, जो रब के सामने ठहरने से डरता है और अपने नफ्स को बुरे बुरे ख्वाहिशात से रोकता है, फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा, जन्नत उसका ठिकाना होगी। तो वलिमन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, तुम अपने यानी उस शख्स के लिए जो अपने रब के सामने खड़ा होने से डरे, उसके लिए दो बाग हैं, जन्नतान, दो बाग हैं। अच्छा, वो दो बाग है कैसा, उसकी सिफत बताई गई। दो बाग हैं। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को तुम दोनों झुटलाते हो। यानी इंसानों और जिन्नों के लिए अल्लाह ताला एड्रेस कर रहे हैं, यानी इस पूरे सूरे में इंसानों को भी और जिन्नों को मुखातब करते हुए फरमा रहे हैं। ज़वाता अफनान, वो दोनों जन्नतें बहुत सी टहनियों और शाखों वाली हैं। यानी वो जन्नतें कैसी हैं, बेहद हिसाब टहनों वाली और शाखों वाली है। यानी मतलब है कि वो बागात बागात ऐसे हैं, बहुत सारे उसमें झाड़ हैं, और वो झाड़ कैसे हैं, उसकी बहुत सारी ब्रांचेस हैं, यानी उसकी बहुत सारी टहनियां हैं, बहुत सारी शाखें हैं। उन शाखों में बड़े बड़े फल लगे हुए हैं। तो इस तरह से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अब्दुल्ला बिन कैस से रिवायत किया है, जन्नतानि मिन फिद्दा आनियतुहुमा वमा फीहिमा व जन्नतानि मिन दहबिन आनियतुहुमा वमा फीहिमा वमा फीहिमा वमा बैनल कौमी वमा बैनल कौमी व बैन अन यंजुरू इला रब्बिहिम इल्ला रिदाउल किब्रि अला वजहिही फी जन्नति अदन। अच्छा, इमाम बुखारी ने रिवायत किया है कि ये दो जन्नतें जो आयत में हैं, तो वो दो जन्नतें में से एक जन्नत चांदी की होगी, और उसमें वो बाग चांदी का होगा, और उसमें जो कुछ होगा सब कुछ चांदी का होगा। और एक बाग ऐसा होगा जो सोने का होगा, और उसमें जो कुछ बर्तन है, छोटी छोटी चमचा है, छोटी से छोटी चीज लेके बड़े से बड़ी चीज तक सारी की सारी चीजें सोने की होंगी। तो सोने का एक बाग और चांदी का एक बाग होगा। इमाम बुखारी ने इसको रिवायत किया है। इसी तरह जन्नती नेमतों में होंगे, ऐश और आराम में होंगे, यहाँ तक कि उनके और अल्लाह के दरमियान सिर्फ एक ही रुकावट होगी, वो रुकावट रिदा और किब्र, यानी यानी बड़ाई की चादर जो अल्लाह ने के चेहरे पर होगी, वो अल्लाह की चादर, वो उसकी रुकावट होगी, यहाँ तक कि वो रुकावट भी आखिर में दूर हो जाएगी और अल्लाह का दीदार मोमिनों को होगा, और वो सबसे बड़ी नेमत होगी। जन्नत में सबसे बड़ी नेमत मोमिनों को अल्लाह का दीदार होगा। तो बहरहाल उसके बाद फरमाया फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फीहिमा ऐनान तजरियान, उन दो बागों में दो बहते हुए चश्मे होंगे। ऐसे चश्मे होंगे जो बह रहे होंगे, यानी ऐसे चश्मे जो कि बह रहे होंगे। उन बहने वाले उस चश्मों में जो बहना वाला पानी है, उन पानी से जो है उन बागों को और उनके झाड़ों को सैराब किया जाएगा। बागों की तरफ, झाड़ों की तरफ वो पानी जाएगा, उसी से बागों उसको सैराब किया जाएगा। हसन बसरी फरमाते हैं कि इनमें से एक चश्मे का नाम जन्नतान, दो चश्मे होंगे जो बह रहे होंगे, तो उनमें से एक चश्मे का नाम तस्नीम और दूसरे चश्मे का नाम सलसबील। दो चश्मे होंगे, एक तस्नीम और दूसरा सलसबील। अच्छा, और साफ शफाफ पानी का एक चश्मा होगा, साफ शफाफ पानी का एक चश्मा, और दूसरा चश्मा दूसरे चश्मे का पानी पीने वालों के लिए लज्जत बख्शने वाला और बेहतरीन पानी होगा। वो एक साफ शफाफ पानी का होगा और एक बेहतरीन लज्जत वाला और बेहतरीन मजे वाला चश्मा होगा।
فیہما عینان تجریان فبأی آلاء ربکما تکذبان فیہما من کل فاکہۃ زوجان، ان دونوں جنتوں میں ہر قسم کے میووں کی دو دو قسمیں ہوں گی، ہر قسم کے میووں کی دو دو قسمیں، یعنی ٹیسٹ کے اعتبار سے اور جو ہے لذت کے اعتبار سے دو دو قسم کے پھول ہوں گے، دو دو قسم کے پھل ہوں گے۔ یعنی بعض نے کہا کہ ایک ہی قسم ہوگی، لیکن ایک قسم دو میوے ہوں گے، ایک ڈرائی فروٹ ہوگا ایک ویٹ فروٹ ہوگا، اس طرح سے یا تو یہ معنی ہے، یعنی ایک ڈرائی فروٹ ہوگا ایک ویٹ فروٹ ہوگا، یا تو یہ معنی ہے۔ دوسرا معنی یہ ہے کہ دونوں قسم کے لذت کے اعتبار سے، ٹیسٹ کے اعتبار سے ایک پھل ایک ٹیسٹ الگ ٹیسٹ کا ہوگا، دوسرا پھل الگ ٹیسٹ کا ہوگا، یہ دونوں معنی اس طرح سے ہے۔ تو فیہما عینا فیہما فاکہۃ فیہما من کل فاکہۃ زوجان، ان دونوں جنتوں میں ہر قسم کی میووں کی دو دو قسمیں ہوں گی۔ فبأی آلاء ربکما تکذبان متکئین علی فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتین دان۔ اچھا، اب یہاں کھانے پینے کا ذکر ہوا، میووں کا ذکر ہوا، پانی کا ذکر ہوا، چشمے کا ذکر ہوا، باغات کا ذکر ہوا، یہ ساری نعمتوں کے رکھتے ہوئے انسان کیا چاہتا ہے؟ کیا چاہتا ہے؟ آرام چاہتا ہے، بیٹھنا چاہتا ہے، آرام چاہتا ہے، بیٹھنا چاہتا ہے، ٹیک لگا کر لیٹنا چاہتا ہے۔ یعنی انسان کے پاس بہت ساری چیزیں ہیں، کھا لیا پی لیا، اب کیا کرنا چاہتا ہے؟ لیٹنا چاہتا ہے نا، کھا لیا پی لیا اب لیٹنا چاہتا ہے، ٹیک لگا کے بیٹھنا چاہتا، تو ٹیک لگا کے بیٹھنے کا ذکر کیا۔ متکئین علی فرش بطائنها من استبرق، جنتی ایسے فرشوں پر تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے جن کے استر دبیز ریشم کے ہوں گے، ایسے فرش ایسے بستر ہوں گے جن کے اندر کا استر بولتے، اب یہ ہوتا ہے اوپر کا کیا، جیسے کہ بولتے ہیں کہ فراق ہے، فراق کا کپڑا اگر باریک ہو تو کیا کہتے ہیں، نہیں اس کو استر لگانا پڑتا بولتے، یعنی استر باریک استر لگا کر فراق پہنا جاتا ہے۔ تو بستر کا بھی اوپر کا حصہ موٹا رہتا اور اندر کا حصہ باریک سا رہتا ہے، تو اس کے استر تو استر دبیز ریشم کے ہوں گے، اور ان دونوں جنتوں کے میوے بالکل قریب ہوں گے۔ اچھا، یعنی مطلب یہ ہے کہ اچھا ایک اور چیز ہے کہ جو ہے یہ جو جتنی بھی نعمتیں ہیں جنت کی جن کا ذکر ہو رہا ہے، اس کے بارے میں حدیث میں حدیث آتی ہے کہ ما لا عین رأت ولا اذن سمعت، یعنی یہ سب نعمتیں ایسی ہیں جس کو کسی آنکھ نے آج تک نہیں دیکھا اور جس کو کسی کان نے آج تک نہیں سنا۔ نام جنت میں دنیا کے جو پھل ہیں وہی نام ہے، نام ایک نام وہی ہے، لیکن لذت ٹیسٹ الگ الگ کے ہوں گے۔ یہ صرف نام میں اشتراک ہے، لیکن لذت میں ٹیسٹ میں زمین آسمان کا فرق ہوگا۔ یعنی جنت کا جو انار ہے اور دنیا کا جو انار ہے اس کو بھی انار بولتے، اور جنت کا جو انار ہے اس کو بھی انار بولتے، لیکن ٹیسٹ میں جنت کے انار کے اور دنیا کے انار کے ٹیسٹ میں زمین آسمان کا فرق ہوگا، یہ بتایا گا۔ متکئین علی فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتین دان، اور اس کے بعد وجنى الجنتین دان، اور ان دونوں جنتوں کے میوے بالکل قریب ہوں گے۔ باغات کے جو میوے شاخوں پر اور ان کی ٹہنیوں پر جو میوے لگتے ہیں اور جنتی ایسا بیٹھیں گے تو میوے قریب رہیں گے، ان کے میوے قریب رہیں گے، یہ بتانے کے لیے کہ دنیا میں چیزیں آدمی سے دور رہتی، بہت قد و کاوش محنت کرنا پڑتا، اب ایک پھل کھانا ایک فروٹ لانا تو جانا بازار سے جانا، جیب میں پیسے رہنا، بعض اوقات جیب میں پیسے رہے تو وہ فروٹ بازار میں نہیں رہتا، بازار میں فروٹ رہا تو جیب میں کیا نہیں رہتے، پیسے نہیں رہتے ہیں خریدنے کے لیے، لیکن جنت میں ایسا نہیں ہوگا، وہ جنتی ایسا بیٹھے رہیں گے کہ میوے ان کے قریب رہیں گے، بس ادھر سے یعنی ہاتھ ڈالنا اور توڑنا کھانا، اس طرح سے ہوگا۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان
پھر اب آخر میں ایک اور چیز کا ذکر کیا جا رہا ہے جو کہ بہت ہی ضروری ہے. میووں کے قریب ہونے کے بارے میں دوسری حدیثوں میں دوسری آیتوں میں بھی آیا, جیسے سورہ حاقہ میں آیا قطوفها دانیہ, جن کے پھل جھکے ہوئے ہوں گے, جن کے پھل جھکے ہوئے ہوں گے. ایک اور آیت میں سورہ دہر میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَدَانِيَةً عَلَيْهِمْ ظِلَالُهَا وَذُلِّلَتْ قُطُوفُهَا تَذْلِيلًا, سائے قریب قریب ہوں گے, پھلوں کے گچھے جھک کر لٹک رہے ہوں گے, پھلوں کے گچھے خوشے کے خوشے لٹک لٹک رہے ہوں گے جنتیوں کے سامنے. کھانے پینے سے منع نہیں, یعنی جنتیوں کو کھانے پینے سے منع نہیں کیا جائے گا, جبکہ دنیا میں منع ہوتا. کیا ہوتا ہے بھائی, کبھی کیا ہوتی معلوم, چیز بہت اچھی ہے لیکن دیو اور تو گھر میں بتا ختم ہو گیا, ابھی چاہیے تو ختم ہو گیا, تو ختم ہو گیا. اچھا تو اس طرح, لیکن جنت میں ایسا نہیں ہوگا. بعض اوقات ہوتا ہے گھر میں بہت اچھی بریانی بنی, ارے بہت اچھی بریانی بنی, اور نہیں ختم ہو گئی, ختم ہو گیا, بچے سب کھا لیا ختم ہو گیا. ایسا تو کھانے پینے سے منع نہیں, بلکہ ٹہنیاں اس کو فیہن قاصرات. اب کھانے کا ذکر ہوا, پینے کا ذکر ہوا, اور جو ہے فروٹ کا ذکر ہوا, بستر کا ذکر ہوا. اب بستر کے بعد کیا ہو گیا, بستر والوں کا ذکر چاہیے. بستر کے بعد بستر والوں کا ذکر ہونا نا, تو بستر والوں کا ذکر آ رہا. فیہن قاصرات الطرف لم یطمثهن انس قبلهم ولا جان. اچھا, وہاں شرمیلی نیچی نگاہوں والی حوریں ہوں گی جنہیں ان سے پہلے کسی جن اور انس نے ہاتھ تک نہیں لگایا ہوگا. ایک ہے آدمی کی خواہش ہوتی, کیا خواہش ہوتی, دکان میں آتا, ارے فلاں چیز دو, ارے اچھا ایسا دے دیے بولو, دھول وغیرہ سے, یعنی تو جو ہے تھوڑا ڈبے کا ڈھکن کھلا ہوتا, ارے نہیں بھائی فریش دو, پیک دو, فریش دو, پیک دو. کیونکہ آدمی کا مزاج ہوتا کوئی سی بھی چیز فریش لینے کا اور پیک لینے کا. پیک بولے تو یعنی انہیں کیا کرتا, اب جو ہے کہاں کی گودام میں رکھا رہتا, تو وہ گودام میں کی چیز پیکڈ جو چیز ہے نکال کے دیتا, نہیں یہ آپ کو فریش ہے اور پیکڈ ہے. دو چیزیں ہوتی ہیں یعنی دکان میں, ایک ہوتا ہے کیا بولتے ہیں اس کو, ڈسپلے میں رکھتے, ڈسپلے میں جو رکھی ہوئی چیز رہتی تو دھول سے ہٹی ہوئی رہتی, نہیں ڈسپلے والے کو اندر سے نکالو, کیا کرو, تو انسان کا مزاج ایسا ہے. تو یہاں یہ بات بتائی گئی کہ ایسی حوریں نیچی نگاہ ہونے والی, ایسی نیچی نگاہ والی. اچھا ایک اور بات ہے, نیچی نگاہ والی کی صفت کیوں رکھا گیا, یعنی شرمیلی, جنہوں نے آج تک کسی غیر مرد کو نہیں دیکھا ہوگا, یعنی اتنی حیادار اور شرمیلی اور اتنی پاک دامن جن کا دامن پاک ہو, ایسی عورتیں ہوں گی جو کہ اپنے شوہروں کے سوا کسی کی طرف نہیں دیکھی ہوں گی, ان سے بڑھ کر کسی کو خوبصورت نہیں سمجھیں گی. یعنی جنت میں جو شوہر ملیں گے انہی کو اب ان سے بڑھ کر کسی کو خوبصورت نہیں سمجھیں گے. دنیا میں کیا ہوتا معلوم, کوئی اچھا بہت لمبا تڑنگا, کیا آدمی یہ ہوتے ہیں, کیا خوبصورت ہے, کیا. اسی طرح ہم بھی جو کیا خوبصورت لڑکی ہے, یہ بولتے, حالانکہ اپنی بیوی بھی ہے ساتھ میں, لیکن دیکھ کے بولتے کیا ہائٹ ہے, کیا یہ بیوٹیفل بیوٹی ہے یہ, ایسا بولتے. لیکن وہاں جنت میں کی حوریں اس طرح کسی غیر کو دیکھی ہی نہیں ہوں گی, اور اپنا جو ساتھی ہے, اپنا جو شوہر, اسی کو سب سے بہترین ہائٹ والا, بیوٹی والا, سب کچھ سمجھیں گے. یہ مطلب اسی لیے نگاہ نیچے, یعنی اس سے پہلے نگاہ نیچے, آدمی کی نگاہ نیچی کب ہوتی ہے, جب انہیں, اور حور کی نگاہ اس لیے نیچی رہتی ہے کہ اپنے شوہر کو جنت میں سب کچھ سب سے خوبصورت باتیں. اب اگر نگاہ اٹھتی کب, جب یہاں کچھ کمی محسوس کری تو اٹھتی ادھر, تو ایسا نہیں ہوگا. تو بہرحال فیہن قاصرات الطرف لم یطمثهن انس قبلهم ولا جان. اچھا آیت سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ جنت میں جن بھی جائیں گے, مومن جن بھی جنت میں جائیں گے, انسانوں کے ساتھ مومن جن بھی جنت میں جائیں گے. اچھا اس کے بعد
कअन्नहुन्न अल-याकूत वल मरजान, वो हूरें याकूत और मूंगे की होंगी, याकूत मोतियों की और मोतियों की जैसी होंगी, मूंगे की जैसी होंगी। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़िबान, तो मोमिन कअन्नहुन्न अल-याकूत, रंगत में सफाई में याकूत और सफेदी में मरजान की जैसी होंगी। इमाम मुस्लिम ने अपनी हदीस सही मुस्लिम में एक हदीस लेकर आया है, लिखा है इन्न अव्वल ज़ुमरतिन तदखुलुल जन्नत अला सूरतिल क़मरि लैलतिल बद्री। तो इस हदीस का माना यह है कि सबसे पहले मोमिनों का जो ग्रुप जाएगा जन्नत में 14वीं रात की चांद की तरह चमकेगा, और दूसरा ग्रुप जो उनके उस ग्रुप के बाद दूसरा ग्रुप जो जन्नत में दाखिल होगा वो सबसे ज्यादा चमकदार जो सितारा होता है उन सितारों की तरह, उस सितारे की तरह चमकदार उनके चेहरे होंगे, उनके हाथ पैर होंगे, उतना चमकदार होंगे। और हर एक को अल्लाह ताला दो दो बीवियां देंगे, और जन्नत में कोई शख्स बगैर बीवी के नहीं होगा, बगैर हुर के नहीं होगा, बगैर बीवी के नहीं होगा। अच्छा, उसके बाद हल जज़ाउल इहसान इल्लल इहसान, एहसान का बदला एहसान के सिवा क्या है। यानी एहसान किसको कहते हैं? अल्लाह की इताअत, फर्मा बरदारी, यानी एहसान। हदीस जिब्रील में जिब्रील साहब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं, मल इस्लाम, इस्लाम क्या है, मल ईमान, ईमान क्या है, एहसान क्या है, मल एहसान, एहसान क्या है। यानी अन तअबुदल्लाह कअन्नका तरा, यानी तुम अल्लाह की ऐसी इबादत करो गोया कि तुम अल्लाह को देख रहे हो। अगर ये मुमकिन नहीं तो कम से कम इतना तो भरपूर यकीन रहे कि अल्लाह मुझको देख रहा है। तो एहसान का माना नेकी और इताअत करना। क्योंकि दुनिया की जिंदगी में इतनी नेकियां करके मोमिन जब जन्नत में पहुंचते हैं तो अल्लाह ताला भी उनके ऊपर एकदम एहसान करता है, जन्नत में दाखिला दिलाता है, और जन्नत की नेमतों में ऐश व आराम करते रहेंगे। और सबसे बड़ी नेमत उनको दीदारे इलाही का भी नसीब होगी। उसके बाद वमिन दूनिहिमा जन्नतान, तो इस तरह से वमिन दूनिहिमा, इसी तरह एक और हदीस है सही बुखारी की, लगुदवतुन फी सबीलिल्लाह व रौहतुन खैरुम मिनद दुनिया व मा फीहा व लक़ाब क़ौसी अहदिकुम औ मौज़िअ क़िद्दिही यानी सौदहु मिनल जन्नति खैरुम मिनद दुनिया व मा फीहा लौ इत्तलअत इम्रअतुन मिनन निसाइ अहल जन्नति इलल अर्दि लमलअत मा बैनहुमा रिहन व लक़ाब बैनहुमा व लनसिफहुमा अला रअसिहा खैरुम मिनद दुनिया व मा फीहा। बड़ी प्यारी हदीस है। इस हदीस में माना यह है कि अल्लाह के रास्ते में एक सुबह जाना और अल्लाह के रास्ते में एक सुबह निकलना, एक शाम निकलना, एक शाम एक सुबह में, शाम में। अब जैसे मिसाल के तौर पर मोमिन सुबह में अल्लाह के रास्ते में यानी फजर की नमाज के लिए जाता है, अल्लाह की इताअत फरमाबरदारी फजर की नमाज पढ़ के आता है, शाम में मगरिब की नमाज और इशा की नमाज पढ़ के आता है। तो इस तरह से अल्लाह की इताअत और अल्लाह की फरमाबरदारी, और इसी तरह सभी अल्लाह से मुराद जिहाद है, सबसे बड़ा माना तो जिहाद है, अल्लाह जिहाद में एक सुबह निकलना और शाम में निकलना, ये जो है बेहतर है दुनिया और दुनिया की तमाम प्रॉपर्टी से। दुनिया में जितनी भी प्रॉपर्टियां हैं आज हम देखते हैं जमीनों के वास्ते ऐसा पूछो मत, लड़ाया मर्डरा, ऐसा इंसान की सबसे बड़ी ख्वाहिश होगी जमीन होना, जमीन। यहाँ तक कि अब तो ये बात भी देखने में आई, ये खास बात बता रहा हूँ, हर वो शख्स जो दीन का काम करना चाह रहा है क्या करता मालूम आज, क्या करता? जमीन होना होता, मैं मदरसा बना दूं, मैं ये बना दूं। अरे भाई कितने बिल्डिंग है, कितने इमारत है, आपको काम करना है तो कितने आज उम्मत में कितने क्या बोलते वो ईदगाह है, कितना मैदान है, बोलता काम करो। उसमें डेरेदार क्या करते, कितना सिखाते, क्या पढ़ाते, क्या करते, क्या ट्रेनिंग देते उम्मत के लिए कर? नहीं, मैं जो है क्या बोलते 400 गज की जमीन होना, पहले मदरसा बनना, बिल्डिंग बनना। होता क्या मालूम, बिल्डिंग बनती, मदरसा बनता, उसके बाद जो है
5 سال کا کورس رکھتا، اس کے بعد جو ہے سال میں ایک مرتبہ 10 یا 15 کو فارغ کرتا. بعض جاہلہ رہتے مدرسے کے باوجود، اور مدرسے کے اطراف ایکٹیویٹی کیا آپ سمجھ رہے ہیں؟ کوئی ایکٹیویٹی نہیں مدرسے کے اطراف. مدرسے کے باوجود شراب خانہ رہتا. کبھی بھی مدرسے والے عالمہ جا کو شراب خانے کو مسلمان کر سکتا، کبھی بھی رکاتے نہیں، امر بالمعروف نہیں منکر کا نہیں کرتا. بس ہر شخص کو ایک بھوک لگی ہوئی. کیا بھوک بولے تو کہیں کی بھوک؟ زمین کی بھوک. زمین ہونا، زمین ہونا، زمین. چلو چندہ کرنے نکل جاتا ہوگا. اب چلو بھائی کیا بھائی مطلب زمین میں مدرسہ بنا رہا ہوں، میں ایسا بنا رہا ہوں، ویسا بنا رہا ہوں. اب کروڑا ہونا اس کو، لاکھاں ہونا اس کو، اور امت دے رہی بھی، چندہ دے رہی بھی. لیکن ہو رہا کیا؟ اللہ معاف کرے، ہو رہا کیا؟ بچوں کو دال پانی، معلمین کو، مدرسے والوں کو کتنا 5,000 6,000، باقی کا جو ہنر ہے انہوں جو ہے اور گاڑیوں پہ پھر رہے ہو. اور یہ کتنی افسوسناک بات ہے. آخرت فراموشی ہے. یہ اللہ کے پاس پائی پائی کا جواب دینا ہے. ایک صاحب تو بولے اب ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ شاید قیامت کے دن یہ مدرسوں کے ناظروں کے واسطے الگ عدالت ہے. بھائی انہوں بہت یہ کرے ہیں لوگ، بہت جو ان کے واسطے الگ عدالت رکھی جائے گی کہ بھائی ان کا حساب کتاب بہت خطرناک. یعنی کتنا کروڑوں کا کھایا، چندے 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 چندے. اور چندوں میں کیسا ہوتا؟ کرنے والے کو 40% دے دیتے اس کو، کیونکہ انہیں محنت کرتا اور جو ہے گلی گلی پھرتا، مسجد مسجد پھرتا. 40%. اب ہاتھ کو لگتے 60% یا 50%. اب وہ ہاتھ کو لگے تو 40%، 50% میں 60% میں بچوں کو کتنا لگتا اور معلمین کو کتنا لگتا؟ تھوڑا لگتا. اب باقی کا کہاں لگتا؟ بلڈنگ کو لگتا. پراپرٹی، ذاتی پراپرٹی بن گئی. بلڈنگ اپنے نام پر ذاتی پراپرٹی بن گئی. ایسے کتنے مثالیں ہیں. باوا خوب چندہ کر کے ذاتی پراپرٹی بلڈنگ بنا. بچے جو ہے اپنی پراپرٹی بنا کو، بچوں میں نالائق بچے نکلے، ایک بھی عالم نہیں، بیچ لیے، کھا لیے اور بچوں ایسا ہو رہا ہے. یعنی کچھ نہیں. خیر اللہ کا ایسی بہت ساری چیزیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان سے محفوظ رکھے. خیر وما فيها ولا قاب قوسين احدكم او موضع احدكم. اور فرمایا کہ جو ہے ایک کمان کے برابر جگہ جنت میں. ایک کمان، کون سی کمان؟ تیر کمان ہے نا. ایک کمان کے برابر جگہ جنت میں، یا ایک کوڑے کے برابر، کوڑا مارنے کا کوڑا ہوتا، ایک کوڑے کے برابر جگہ خیر من الدنیا وما فيها، دنیا کی تمام دولت سے بہتر ہے. تو کتنی ایک کمان کے برابر جگہ کتنی تو تھوڑی جگہ ہوتی، اور کوڑے کے برابر جگہ کتنی ہوتی؟ تھوڑی جگہ. وہ تھوڑی جگہ، وہ تھوڑی پراپرٹی جنت کی دنیا کی تمام پراپرٹیوں سے بہتر ہے. پھر فرمایا لو اطلعت امرات من النساء، جنت میں جو حور ہے، یا جنت میں جو حور ہے، یا جنت میں دنیا میں کی جو نیک عورت جنت میں پہنچ جاتی ہے، وہ عورت اگر زمین کی طرف ایسا جھانک کر دیکھ لے، زمین کی طرف ایسا جھانک کر دیکھ لے، تو اس کے دیکھنے کی وجہ سے پوری زمین خوشبو سے مہک جاتی، پوری زمین خوشبو سے مہک جائے گی. اور اس عورت کا دوپٹہ دنیا اور ما فیہا کی دولت سے بھی زیادہ قیمتی. تو یہ حدیث صحیح بخاری میں اس کو ذکر کیا ہے. بہرحال اور بھی بہت ساری چیزیں آج میں لکھ کے لایا تھا. اللہ تعالی ہم سب کو جنت کی نعمتوں کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. صرف ایک آیت کا، ایسے بہت ساری آیتیں ہیں کہ جنت کے میں خیموں کا ذکر ہے. حور مقصورات فی الخیام، یعنی خیموں میں تو ٹینٹوں میں حور رہیں گے جنت کے. تو وہ ٹینٹوں کے بارے میں ایک حدیث سنا کر میں بات کو ختم کر دیتا ہوں. تو ان فی الجنت خیمة من لؤلؤ مجففة عرضها 60 میلا وفي كل زاوية منها أهل ما يرون
آخرین یطوف علیہم المؤمنون. جنت میں موتیوں کے خیمے ہوں گے، موتیوں کے ٹینٹ ہوں گے، اتنے بڑے ٹینٹ ہوں گے، اتنے بڑے ٹینٹ ہوں گے کہ ان کی چوڑائی 60 میل کی ہوگی. ان کی چوڑائی 60 میل کی چوڑائی ہوگی. اور ہر کونے میں، خیمے کے ہر کونے میں جنتی کے گھر والے رہیں گے. اور اتنا کونے میں، اور ایک کونے سے دوسرے کونے تک اتنا ڈسٹینس رہے گا کہ یہ کونے والے اور اوپر کو دیکھ نہیں سکے. اتنا ڈسٹینس رہے گا، اتنا فاصلہ رہے گا. اور مومنین ان کے پاس جائیں گے اور خوب عیش و عشرت کریں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو جنتیوں والے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جہنمیوں والے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. جنتیوں کے اعمال میں سے سب سے پہلا عمل اور سب سے اہم عمل توحید ہے. سب سے پہلا اور سب سے اہم عمل توحید پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جہنمی کے کاموں میں سے سب سے پہلا کام شرک ہے. اس شرک سے اور ہم کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے.